بندے خدا کے نزل زمین پہ سر کو اٹھا اٹھا کر خدا نے نقشے ہزاروں مٹا دیے بنا بنا کر میں نے سمجھا تھا کہ دنیا پہ رہوں گا قائم اصلی وطن جو قبر کا مجھے معلوم نہ تھا میں نے سمجھا تھا کہ دنیا پہ بنوں گا دلہا اصلی پوشاک کفن کا مجھے معلوم نہ تھا تمام تو صاحب بابا سے بلند عبادت کی نیت کے ساتھ نماز و رت خوش کی پڑھ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے والے بڑے احترام دوستو اور بزرگوں قرآن مجید فرقان حمید کی جو آیات مبارکہ اور حضور پر نور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث طیبات میں سے ایک حدیث آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے تو آپ فرمائیں کہ پروردگار عالم اس بندے عاجز کو کما حق کو بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے سننے اور سنانے کے بعد آپ کو اور مجھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے یہ دنیا عارضی دنیا ہے چل چلاؤ کی دنیا ہے جس پروردگار عالم نے اس دنیا کو بنایا بنانے کے بعد اس نے پھر اس کی حقیقت بھی بتا دی کہ کل نمن علیہ فان ہر ایک چیز میں فنا ہو جاتا ہر ایک چیز میں ختم کوئی بھی چیز نہیں رہے گی دنیا وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ صرف ایک ذات جس نے آپ کو اور مجھے اور اس پوری کائنات کو بنایا ہے وہ باقی ہے اس ذات کو کیا کہتے ہیں اس بلند آواز سے کیا کہتے ہیں بلند آواز سے کیا کہتے ہیں اللہ ایک اللہ باقی رہے گا باقی سب فنا ہر چیز فنا ہو جائے گا کیا انسان ہے کیا درندے ہیں پرندے ہیں جنات ہیں حشرات الارض ہیں زمین ہے آسمان ہے فرشتے ہیں نوری ہیں داری ہیں ہر چیز ختم ہو جائے گا کل من علیہا فان وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہر چیز نے فنا ہو جانا ہے ہر چیز نے ختم ہو جانا ہے کسی بھی چیز نے دنیا کے اوپر باقی نہیں رہنا کسی نے بھی دنیا کے اوپر باقی نہیں رہنا اللہ اکبر حدیث پاک میں آتا ہے فرمایا حضرت اسرافیل علیہ السلام جو اللہ کے فرشتے ہیں انہوں کی ذمہ داری ہے سور پھونکنا فرمایا ایک مرتبہ وہ سور پھونکیں گے ساری کی ساری کائنات ختم ہو جائے گی ساری کی ساری دنیا ختم ہو جائے گی دوسری دفعہ وہ سور پھونکیں گے ساری کی ساری دنیا ساری کی ساری کائنات دوبارہ زندہ ہو جائے گی حدیث پاک میں آتا ہے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حضرت اسرافیل علیہ السلام اپنا ایک گھٹنا نیچے رکھ کر ایک گھٹنا اوپر کھڑا کر کے اپنے منہ مبارک کے اندر سور لے
اللہ کے انتظار کے اندر کھڑے ہیں کہ کس وقت اللہ کا حکم آئے اور میں سور پھونکنا شروع کر دوں. حدیث پاک میں آتا ہے جب اللہ کا حکم ہوگا سور پھونکا جائے گا فرمایا پہلے پہلے اس کی آواز ذرا خوبصورت ہوگی اس کی آواز ذرا پیاری ہوگی. یہ جو لوگ سر ساز کے عادی ہوتے ہیں جو لوگ گانے بجانے کے عادی ہوتے ہیں وہ سمجھے گے شاید اسی طرح کی کوئی آواز ہے اس آواز کی طرح مست ہوں گے. وہ آواز آہستہ آہستہ وہ بدلتی جائے گی وہ آواز آہستہ آہستہ خطرناک ہوتی جائے گی. اللہ اکبر فرمایا وہ آواز اتنی سخت ہو جائے گی کہ انسان کے برداشت سے باہر ہو جائے گا انسان اپنا کاروبار چھوڑ کے چلے جائیں گے انسان کے دماغ کو سمجھ نہیں آئے گا کہ میں کیا کروں. فرمایا آبادیوں کو چھوڑ کر انسان جنگلوں کی طرف دوڑیں گے جنگل کی طرف دوڑ رہے ان کے کہ یہ کیا ہو رہا ہے جنگل کے درندوں کو سمجھ نہیں آئے گا کہ یہ کیسی آواز ہے یہ کیسی سخت آواز آ رہی ہے. فرمایا وہ جنگل کے درندے شہروں کی طرف دوڑیں گے ان کو بھی کوئی ہوش نہیں ہوگا. اللہ اکبر اسی پریشانی کے اندر فرمایا سارے کے سارے انسان سارے کے سارے حشرات الارض اللہ کے حکم سے حضرت ادریس علیہ السلام کی روح کو قبض کر لیں گے. آپ یہ بھی سمجھ لو فرمایا کہ دنیا کے اوپر انسان ہے دنیا کے اوپر جنات ہیں دنیا کے اوپر درندے ہیں دنیا کے اوپر حشرات الارض ہیں دنیا کے اوپر پرندے ہیں دنیا کے اوپر کیڑے مکوڑے ہیں اڑنے والے جانور ہیں رینگنے والے جانور ہیں چلنے والے جانور ہیں گوشت والے جانور ہیں دودھ والے جانور ہیں. فرمایا ان سب کی روح کو قبض کرنے کی ذمہ داری اللہ نے حضرت ادریس علیہ السلام کے ذمہ لگائی ہے. اللہ اکبر فرمایا سارے کی سب کی روح نکال دیں گے انسان ختم حیوان ختم جنات ختم حشرات الارض ختم اب فرشتوں کی باری آئے گی سارے کے سارے فرشتے ختم اب فرشتوں کے سردار بن جائیں گے. اللہ کے حکم سے حضرت ادریس علیہ السلام ان کی بھی روح قبض کر لیں گے حضرت جبریل علیہ السلام کو بھی موت آ جائے گی. اللہ اکبر روایات میں آتا ہے اللہ کے عرش کو اٹھانے والے آج فرشتے کھڑے ہوں گے ان کے ذہن میں یہ بات آئے گی کہ ہم تو اللہ کے عرش کو اٹھانے والے ہیں ہمیں اللہ موت نہیں دے گا. اللہ فرمائیں گے ادریس چل ان کی بھی روح قبض کر لے. وہ عرض کریں گے پروردگار عالم ہم نے تو آپ کے عرش کو اٹھایا ہوا ہے. اللہ اکبر اللہ فرمائیں گے ذرا نیچے کی طرف دیکھو وہ فرشتے نیچے دیکھیں گے تو ان کو معلوم ہوگا اللہ کے عرش کو ہم نے نہیں اٹھایا ہوا بلکہ اللہ کے عرش نے ہمیں سنبھال رکھا ہے. اللہ اکبر امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان چار فرشتوں کی بھی روح نکل جائے گی اب ساری کائنات ختم سارے فرشتے ختم سارے انسان ختم سارے انبیاء سارے اولیاء ساری کی ساری دنیا کے اوپر ہر کو موت آ جائے گی اللہ کی ذات بچیں گی ادریس علیہ السلام بچیں گے. اللہ اکبر وہ ادریس ہے جس کی ڈیوٹی تھی سب کی روح نکالنے کی سب کی روح ہر انسان کی وہ نکالا کرتے تھے آج اللہ کے حضرت ادریس علیہ السلام بھی یوں کب کب آ رہے ہوں گے حضرت ادریس علیہ السلام بھی یوں کب رہے ہوں گے موت کی سختی کی وجہ سے. آج تو اور میں موت کو کچھ نہیں سمجھتے ہیں آج تجھے اور مجھے موت کا احساس نہیں ہے آج تجھے اور مجھے موت کی تیاری نہیں ہے. اللہ اکبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے یہ معجزہ عطا فرمایا تھا کہ وہ کسی بھی پرانی قبر کے اوپر کسی بھی نئی قبر کے اوپر جا کر کھڑے ہوتے کھڑے ہو کر کہتے تھے قم باذن اللہ اللہ کے حکم سے کھڑے ہو جاؤ وہ مردہ اللہ کے حکم سے کھڑا ہو جاتا. ایک لمبی حدیث ہے کہ کئی بندوں کو انہوں نے زندہ کیا وہ کئی سال تک زندہ بھی رہے مت فرمایا میں تو اپنی بات کرنا چاہتا ہوں صرف دو باتیں ایک میت کے اوپر گئے کوئی پرانی قبر محسوس ہوتی تھی ارشاد فرمایا قم باذن اللہ کے حکم سے کھڑے ہو جاؤ. فرمایا وہ آدمی کھڑا ہو گیا پوچھا تو کون ہے کہنے لگا جی میں حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا ہوں. فرمایا وہی جس نے نافرمانی کی تھی
نہیں جس نے اللہ کی توحید کا انکار کیا تھا نہ نہ اللہ کے نبی میں تو موحد تھا میں نے تو اللہ کی توحید کا بھی اقرار کیا تھا میں نے اپنے بابا حضرت نوح علیہ السلام کا کلمہ بھی پڑھا تھا میں تو مسلمان ہو کر حرام ہوں اللہ اکبر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا اے بیٹا ذرا قبر کے حالات کو بتا اللہ اکبر حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کہنے لگا اے اللہ کے نبی آپ قبر کے حالات پوچھتے ہو ہزاروں سال گزر چکے ہیں مجھے موت آئی ہے ابھی تک میرے گلے کے اندر موت کی کرواہٹ کا ذائقہ باقی ہے موت کے وقت کی گھڑی بڑی سخت ہوتی ہے سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میں نے جن ایک روایت پر رہا تھا اپنی عجیب روایت سامنے سے گزری فرمایا اپنی والدہ کی قبر کے اوپر گئے کہنے لگے اما جان اللہ نے مجھے یہ معجزہ دیا میں آپ کو باہر اٹھانا چاہتا ہوں والدہ نے کہا بیٹا نہ نہ مجھے نہیں اٹھنا مجھے نہ اٹھانا اما جان آپ کیوں نہیں اٹھتی آپ کو اللہ زندگی دے دے گا فرمایا بیٹا زندگی ملنے کی کوئی بات نہیں جو موت کی کراہٹ ہوتی ہے مجھے اس سے بڑا ڈر لگتا ہے جو اہل ایمان ہوتے ہیں جن کا اللہ سے تعلق بہت مضبوط ہوتا ہے ان کو کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں لیکن جن کا اللہ سے تعلق نہیں ہوتا جو اللہ سے دور ہوتے ہیں اللہ اکبر امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب روح نکالنے کے لیے حضرت عزرائیل تشریف لائے روح نکالنے کے لیے حکم ہو گیا میرے آقا نے فرمایا کہ عزرائیل مجھے تکلیف ہو رہی ہے یا رسول اللہ میری کیا مجال جو میں آپ کو تکلیف دوں فرمایا جب میری گناہگار امت کے لوگوں کی روح نکالتا ہوں تو ان کو کتنی تکلیف ہوگی یا رسول اللہ بڑے بڑے شیر ہوتے ہیں جن کو اپنی جوانی پہ ناز ہوتا ہے اپنی طاقت پہ ناز ہوتا ہے اپنی کرسی پہ ناز ہوتا ہے اپنی وڈیری کی ناز ہوتا ہے اپنے مان پہ ناز ہوتا ہے فرمایا انگلی کو اشارہ کرتا ہوں اللہ کے نام فرمان کرتے نظر آتے رہتا یا رسول اللہ جو گنہگار ہوتا ہے میں جہنم سے ہتھوڑے لے کر 5000 فرشتے لے کر جاتا ہوں وہ ان جہنم کے ہتھوڑوں سے ان کے پاؤں سے مارنا شروع کرتے ہیں گھٹنوں میں روح اٹک جاتی ہے پھر مارتے ہیں پھر آ کر یہاں گھٹنوں میں پھر یہاں پیٹ کے پاس پھر یہاں سینے میں پھر یہاں گلے کے اندر روح اٹک جاتی ہے سختی اتنا ہوتی ہے کہ اگر ایک ریشمی کپڑا لے کر آپ ایک کانٹے دار درخت کے اوپر ڈالو اس کو اوپر سے مارو لکڑی کے ساتھ پھر اس کا ایک تنا پکڑ کے کھینچو جس طرح وہ تار تار ہو جاتا ہے گناہگار کی لگے میں ٹوٹ کر اسی طرح تار تار یا رسول اللہ موت کے وقت اس کو ایسی پیاس لگتی ہے کہ اگر ساری دنیا کے سمندر کا پانی کو اس کو پلا دیا جائے تو پھر اس کی پیاس لگتی ہے یا رسول اللہ جب نیک آدمی ہوتا ہے جس کا اللہ سے تعلق ہوتا ہے جس نے اللہ کو راضی کیا ہوتا ہے اور میں اس کی روح میں ایسے نکالتا ہوں جس طرح آٹے کے اندر باغ رکھا ہو باغ کو کھینچ لو اس کو پتہ ہی نہ چلے اسی طرح اسے روح نکالتا ہوں اور یہ ایک لمبی حدیث ہے یہ عرض کیا کہ یا رسول اللہ میں پھر جنت سے کئی ہزار فرشتوں کی جماعت لے کے جاتا ہوں ان کے ہاتھوں کے اندر جنت کے گلدستے ہوتے ہیں ہر گلدستے کے اندر 50,000 قسم کے پھول لگے ہوئے ہوتے ہیں ہر پھول کی الگ خوشبو ہوتی ہے فرمایا اس کا جو جنت کا مال ہوتا ہے اس کو ہم پردہ اللہ ہٹا دیتے ہیں وہ یہاں دنیا میں اپنے جنت کے مال کو دیکھ رہا ہوتا ہے ادھر فرشتوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے ادھر جو روحیں آتی ہیں ان کو مجھے دیکھ رہی ہوتی ہے اس کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ یہ دنیا کے اوپر کیا ہو رہا ہے وہ ہنس مسکرا رہا ہوتا ہے اسی مسکراہٹ کے اندر اس کی روح میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری آنکھوں میں آنسو کہاں ڈھونڈو گے ایسے بار وفا
کہاں ڈھونڈو گے ایسے وفا والے پیغمبر، اتنا بڑا احسان کرنے والے. آخری وقت لوگ اپنا مال مال کرتے مر جاتے ہیں، اولاد کا نام کرتے کرتے مر جاتے ہیں، پتہ نہیں کس کس کو یاد کرتے مر جاتے ہیں. اللہ کی قسم جب تیرے اور میرے نبی کی آخری وقت آئی، آنکھوں میں آنسو، یا رسول اللہ کیا ہوا؟ فرمایا عزرائیل مجھے تکلیف یہ نہیں کہ تم مجھے تکلیف دے رہا ہے، یہ جو میرے گناہگار امتوں کو تکلیف دیتا ہے موت کے وقت، مجھے وہ برداشت نہیں ہوتی. اللہ کی قسم دنیا کے اوپر نہ کسی کا باپ اتنی شفیق ہو سکتا ہے، نہ کسی کی ماں اتنی شفیق ہو سکتا ہے کہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم امت کے ساتھ شفقت فرماتے. ارشاد فرمایا عزرائیل کو ایک کام کر، آج قیامت تک جتنی بھی میرے گناہگار امت کے لوگ ہیں دنیا کے اوپر، جتنے میں رہنے والے میرے گناہگار امت ہی ہیں، جو موت کے وقت تو نے ان کو تکلیف دینی ہے ان کو تکلیف نہ دینا، آج ان کی جگہ ساری تکلیف میں محمد رسول اللہ کو دے کر اپنی تکلیف پوری کر لے. محنت کر رہا تھا کہ موت کے وقت کی شدید گھبراہٹ ہوتی ہے، وہ فرشتہ جس نے سب کی روحیں نکالی آج موت کے ڈر کی وجہ سے اللہ کے حضور یوں کب کپا رہا ہے. اس کے ذہن میں یہ بھی ہوگا شاید اللہ مجھے چھوڑ دے، اللہ میری روح کو قبض نہ کرے. اللہ نے فرما دیا کل من علیہا فان، ہر ایک چیز کو فنا ہو جانا ہے، وہ فنا ہونے میں فرشتے بھی آ جاتے ہیں. کل نفس ذائقۃ الموت، جس کو اللہ نے روح عطا کی ہے اللہ نے اس کو موت بھی ہر حال میں دینا ہے، اس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے. اللہ اکبر. یا اللہ رب العالمین ارشاد فرمائیں گے عزرائیل مت، تو بھی مر جا. اللہ حکم کریں گے حضرت عزرائیل علیہ السلام پر بھی موت آ جائے گی، اب اللہ کے سوا کوئی باقی نہیں ہے. اللہ اکبر. اللہ ارشاد فرمائیں گے لمن الملک اليوم، آج کون ہے بادشاہ؟ دنیا کے اوپر جو کرتے تھے میری کرسی، جو کہتے تھے میری وزارت، جو کہتے تھے میری وڈیری، جو کہتے تھے میں بڑا آدمی، جو کہتے تھے میری ممبری، جو کہتے تھے میں ایم ایل اے، جو کہتا تھا میں ایم پی اے، جو کہتا تھا مجھے بابا بادشاہ مانو، جو سیاست کے اندر کرسی کی جنگ کے لڑتے تھے، لمن الملک اليوم، آج کا بادشاہ کون ہے بادشاہ؟ ویسے تو اگر تو اور میں قرآن کی تلاوت کرے، اللہ نے قرآن میں پہلے کہہ دیا قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. اللہ نے فرمایا کہ میں معبود کو کہہ دیجیے لوگوں کو، یہ دنیا والوں کو بتا دو، کوئی ملک صاحب ہے بتا دو، خان صاحب ہے بتا دو، کوئی چودھری صاحب ہے بتا دو، علامہ صاحب ہے بتا دو، کوئی پیر صاحب ہے بتا دو، کوئی وزیر مشیر صاحب ہے بتا دو، کوئی گورنر صدر وزیر اعلیٰ وزیر اعظم ہے بتا دو. اللہ کیا بتا رہا ہے؟ فرمایا اللہم مالک الملک، فرمایا بادشاہوں کا بادشاہ اللہ ہے. بادشاہوں کا بادشاہ کون ہے؟ بلند آواز سے بادشاہوں کا بادشاہ کون ہے؟ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء، اس کی مرضی جسے چاہے بادشاہ عطا کر دے. بادشاہ دینے والا کون ہے؟ اللہ. آج ہمارے سیاستدان لڑتے ہیں کہ چھت یہ کرسی میں اپنے عدل سے جیت لوں گا، لوگوں کی طاقت سے جیت لوں گا. پھر اللہ کہتا ہے مالک الملک تو دل ملک من تشاء، میں جسے چاہوں کرسی عطا کر دوں، جسے چاہوں بادشاہ بنا دوں، وتعز من تشاء، میں جسے چاہوں عزتوں کا مالک کر دوں، وتذل من تشاء، میں جسے چاہوں اس کو تخت سے اتار کر، بادشاہ سے اتار کر، کرسی سے اتار کر، میں اس کو ذلت کی پستیوں کے اندر ڈال دوں گا.
وتجل من تشاء بيدك الخير. فرمائے سارا کچھ مجھ اللہ کے ہاتھ میں ہے. عزت کس کے پاس ہے؟ قرآن کے پاس ہے. جلدی جلدی عزت کس کے پاس ہے؟ عزت کا مالک کون ہے؟ زلت کا مالک کون ہے؟ روزی کا مالک کون ہے؟ قرآن نواز سے کہو روزی کا مالک کون ہے؟ اگر بھوکا رکھے تو مالک کون ہے؟ اللہ ہے. یہ تو اللہ نے پہلے بتا دیا تھا لیکن پھر بھی قرآن کی آیت ہے. اللہ پوچھیں گے لمن الملک اليوم کون ہے آج بات وہی آواز ہے سب فنا سب ختم کل من علیہا فان ختم ہو گئی ہر چیز. ويبقى وجه ربك الله باقي فرمایا کہ اذن تک اللہ کی آواز گونتی رہے گی لمن الملک اليوم پھر اللہ پوچھیں گے اين الجبارون کہاں ہے جو وہ ظالم ہوا کرتے تھے اين القهارون کہاں ہے جو کہتے تھے میری طاقت ہے اين الملوک کہاں ہے جو کہتے تھے ہم ہی بڑے بادشاہ ہیں لمن الملک اليوم آج کوئی آ کر مجھے بتائے تو صحیح کہ بادشاہ ہے کون. جب کہیں سے کوئی آواز بھی آئے گی اللہ خود فرمائیں گے للہ الواحد القہار. فرمایا اللہ ہی طرح طرح تیرا بادشاہ ہے. میرے بھائی ہر ایک کو موت آ جاتی ہے ہر ایک کو موت آ جاتی ہے. ہماری والدہ محترمہ رات اللہ کو پیاری ہو گئی. میں بتا رہا تھا نا حدیث بھی میں نے پڑھی ہے الموت تحفۃ المؤمن. فرمایا جو ہارے ایمان ہوتے ہیں موت تو ان کے لیے تحفہ ہے اللہ کی طرف سے کیونکہ یہی موت کی آگ ہوتی ہے اس کے بعد یہ ہٹتی ہے. یہ فرمایا حقیقت ہے یہ پردہ جیسے ہی ہٹتا ہے آگے وہ سیدھے جنت کے اندر چلے جاتے ہیں. رات مجھے جب اطلاع دی گئی میں نے کئی زاویوں سے سوچا میں نے حدیث کو دیکھا میں نے قرآن کو دیکھا میں مسجد کے اندر بیٹھ کے کہتا ہوں یہ نہیں کہ صرف میں اپنی والدہ کی محبت میں کہہ رہا ہوں اللہ کی قسم میں مسجد میں بیٹھا ہوں مجھے یہ لگتا ہے کہ اللہ پاک اگر ایسی موت جس کو بھی دے دے وہ جنتی ہے اور پکا جنتی ہے. جب وقت قریب آیا ساتھ میری ہمشیرہ تھی میری باقی قرآن کی قاریہ ہے قرآن کی حافظہ وہ بھی ساتھ بیٹھی تھی کہنے لگی بیٹی میری سورت یاسین سننا سورت یاسین کی تلاوت فرمائی اللہ اکبر پھر فرمایا میری سورت مزمل سننا پھر سورت مزمل کی تلاوت فرمائی پھر فرمانے لگی میری سورت ملک بھی سن لو پھر سورت ملک کی تلاوت فرمائی پھر فرمانے لگی اچھا ہی صاحبو مجھ سے چھ کلمے بھی سن لو. فرمایا سارے کے سارے اس بار کے مریض بھی اکٹھے ہو گئے کہنے لگے کہ یہ کیسی اللہ والی ہے یہ کیسی عورت ہے اللہ اکبر جس کو شوگر کی بھی انتہا ہے جس کو شوگر کی وجہ سے بڑا بھی نکلا ہوا ہے زخم بھی ہے تکلیف بھی ہے درد بھی ہے پھر بھی اس اللہ والی کو کہ صرف قرآن اس کی زبان سے جاری ہے یا فرمایا کلمہ طیبہ اس کی زبان سے جاری ہے. میری ہم چیزوں کو کہنے لگی بیٹی میرے کلمے سننا پہلا کلمہ شروع کیا چھ کلمے پورے سنائے کہنے لگی اچھا کر ایک دفعہ دوبارہ میرے کلمے سن لے پہلا کلمہ سنایا دوسرا کلمہ سنایا تیسرا کلمہ سنایا جب چوتھے کلمے پہ پہنچی لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ مسکرانے لگی اوپر دیکھ کے ہنسنے لگی. میری ہمشیرہ نے پوچھا اماں آگے تو سناؤ پتہ چلا کہ میری اماں تو اس دنیا میں ہے ہی نہیں. ایمان داری سے بتاؤ جس کو ایسی موت آئے اس کی جنتی ہونے میں کوئی شک نہیں. دعا فرماؤ اللہ ایسی ایمان کو موت ہر آدمی ایمان کو عطا فرمائے. میں بھی آتے ہوئے موبائل دیکھا میری عادت ہے موبائل میں حدیث معاملہ جہاں مجھے شک ہو حدیث کی کتابیں کھول کے دیکھتا رہتا ہوں. میں نے حدیث کھولی کہ جس بندے کی جمعہ والے دن میت ہو جائے جمعہ والے دن فوت ہو جائے یا جمعہ کی رات کو فوت ہو جائے فرمایا ترمذی شریف کی حدیث ہے اللہ پاک اس سے عذاب قبر ہٹا لیتے ہیں قیامت تک اس سے عذاب ہٹا لیتے ہیں. حضرت ثانی رحمت اللہ علیہ نے اس
حدیث کا مطلب دیتا فرمایا جس بندے کی موت جمعہ رات والے دن رات کے وقت یعنی جمعہ کی رات کو یا جمعہ کے دن کو جس کی موت آئے گی اس کو قبر کا عذاب نہیں ہوگا قیامت والے دن اس کو عذاب نہیں ہوگا وہ اس حدیث کی روح سے بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہو جائے گا لیکن اللہ کی قسم ہمیں فخر مجھے فون کرتی تھی نا یہی پوچھتی کہ تو کیا کھاتا ہے کیا پیتا ہے کیا کماتا ہے اللہ کی قسم تیری فرما کی شان بھی لائق نہیں ہے فرمانے کے وہ عالم اور بہادر پھر پوچھتی کہ قرآن کی کتنی تلاوت کرتا ہے میں کہتا نا اما ایک پڑھے کہتے نہیں جو قرآن کا حافظ ہے اس کے ذمہ ضروری ہے تین پڑھے روزانہ قرآن کی تلاوت کرنا صرف یہ فکر ہے اور جب بھی میں نے آنا ہے ادھر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا مگر پڑھ کے سو جانا دس گیارہ بجے اٹھ جانا پہلے عشاء کی نماز پڑھنا پھر ساری رات مشکل ساری رات مشکل صبح تہجد میں ہوتا یہاں پھر پوچھتی آج تو آپ نے تہجد نہیں پڑھتی مطلب وہ تہجد میں سستی کرتا ہے میں ویسے اگر سستی بھی ہو جاتی اب کتنی دفعہ ہو گئے میں آپ کا ہونا کوشش کرتا تھا کہ کم سے کم یہاں تو امت کے سامنے تہجد پڑھ پھر صبح کی نماز پڑھنا مسلے پہ بیٹھا تھا اشراق پڑھنا چاشت پڑھنا پھر اٹھنا جا کر سونا فرض نماز تو دور کی بات کبھی کبھی اشراق چھوٹ جاتے نا پوچھتی کبھی مجھ سے کبھی والد صاحب سے جو میرا بھائی آئے بیٹا اشراق میرے چھوٹ گئے اس کو میں کیسے کرتا ہوں اور اکثر مجھے یہ فرماتی بیٹا یہ دنیا تو ہے ہی عبادت کی اور رمضان شریف میں تو جیسے نا ہمارے کسی کے ساتھ دنیا میں اس کا تعلق ہی نہیں والد صاحب کئی دفعہ والد صاحب نے روکا آپ کو شوگر اتنا زیادہ ہے دل کا مسئلہ ہے ہم آپ کا فدیہ دے دیں گے روزے کا آپ روزہ نہ رکھو پچھلے رمضان میں والد صاحب نے تھوڑا حجت کے ساتھ کہا کہ میں تجھے روزے نہیں رکھ لیتی ناراض ہو کر میری بڑی ہمشیرہ کے گھر چلی گئی کہتے ہیں میرے باپ مجھے روزے نہیں رکھنے دیا میں پھر آ کر کہا اماں سارے مسئلے ہم سے پوچھتی ہیں میں عالم ہوں کوئی اگر آپ کو روزہ چھوڑ لے تو گناہ ہوگا میں اپنے ذمہ لیتا ہوں رونے لگی کہ بیٹا کیا ہوگا مجھے میں مر جاؤں گی نا روزے میں مرنا اس سے کوئی سعادت مندی اور ہے اور جمعرات اور جمعہ والے دن عبادت کا بہت زیادہ اہتمام کرتی فرماتی تھی آج تو جمعہ رات اور کوئی بندہ جمعہ والے دن فوت ہوتا بڑی خوش ہوتی کہ یہ تو بڑا خوش نصیب ہے جمعہ والے دن فوت ہوتا یار ان کی جنتی ہونے کی اور کیا علامت ہو ان کے تین بیٹے ہیں تینوں قرآن کے حافظ قرآن کے قاری مہدی چار دماد ہیں چار قرآن کے حافظ قاری عالم بیٹیاں قرآن کے حافظ عالمہ اور اس وقت تقریباً ان کے بچوں میں یعنی نواسی پوتی دو بیٹے تو اللہ کے حکم سے آپ کے گاؤں سے دو بیٹے میرے حافظ سے قرآن ہیں حضرت مولانا قاسم جلالی صاحب کے دو بیٹے قرآن کے حافظ ہیں میرے دو بیٹے قرآن ابھی حفظ کر رہے ہیں درمیان یعنی ہم نے گنتی کی ہے تقریباً ہمارے والد صاحب اور ہماری والدہ صاحب کی اولاد میں 20 کے قریب قرآن کے حافظ قاری اور عالم قرآن ہیں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فرمایا جس کا بچہ قرآن کا حافظ ہوگا قیامت والے دن وہ آئے گا فرمایا جب اس کے والدین آئیں گے ان کے سر کے اوپر ایک سونے کا تاج ہوگا جس کی روشنی سورج کی روشنی سے زیادہ ہوگی اللہ اکبر فرمایا لوگ پوچھیں گے یہ کون لوگ ہیں وہ کہیں گے یہ وہ لوگ ہیں جن کے بچے دنیا میں قرآن کے حافظ تھے لوگ اپنے بچوں کو دنیاوی تعلیم دلایا کرتے تھے لوگ کہتے تھے کہاں سے کھائیں گے ہم ان کو پڑھائیں گے تو کھائیں گے لیکن انہوں نے اللہ کے توکل کے اوپر
اللہ اکبر اپنے بچوں کے اوپر محنت کی ہے اب پہلے شاید ہمیں سمجھ آئے یا نہ آئے اب تو ہمیں سمجھ آتی ہے جب ہمارے بچے پڑھتے ہیں آگے گھر بھی مانگتے ہیں آگے پیسے بھی مانگتے ہیں کپڑے بھی مانگتے ہیں اللہ اکبر اب ہمیں سمجھ آتی ہے کہ اللہ اکبر ہم نے اتنی بڑی عمر کر دی ہمارے والد نے آج تک ہم سے نہیں کہا بیٹا مجھے کما کر اتنے پیسے دے دو میں جب بھی آتا میں جب بھی یہاں رہتا میرے والد یا میری والدہ کی صرف ایک آرزو اور تمنا تھی بیٹا ہمارا دل چاہتا ہے آپ دین کی خدمت کرو قرآن پڑھائے آج تک اللہ کی قسم مسجد میں بیٹھا ہوں میرے والد صاحب مجھے ہر مہینے کچھ نہ کچھ پیسے دیتے ہیں مگر آج تک ایک روپیہ بھی مجھ سے نہیں مانگتا اور ان کی دعائیں ہیں میری والدہ فون کرتی نا کہتی ہاں کیسے حالات ہیں کچھ حالات میرے اوپر آئے گئے تھے اکثر دوستوں کو پتا ہے کہتی بیٹا جب تک ہم زندہ ہیں تجھے کچھ نہیں ہو سکتا میں نوجوانوں سے کہتا ہوں جو گھر میں بیٹھے ہیں نا جن کو تو فضول سمجھتا ہے اللہ کی قسم ان کے فون دبایا میں اما کو جواب دیتا تھا بیٹی بیٹا کیا حال ہے میں کہتا اما میرے پیر بڑے تکڑے ہیں یہی جو میں کہتا ہوں کہ کیسے کہ ایک پیر میرا تو ہے ایک میرا وہ میرا پیر میرے تو یہی آپ پیر اور پوچھے دو جن کے پیر بڑے تکڑے ہوں اس کو کچھ نہیں ہو سکتا میری ان باتوں کی پھر مسکراتی تھی وہ جنتی ہیں اور بار بار وصیت کر کے گئے ہیں کہنے لگی کہ میرا جنازہ میرا خامد ہی آج شام میرا جنازہ پڑھا بار بار میں میری بہنوں کو کہا کہ میرا جنازہ اگر آپ کا آپ کو نہ پڑھائے تو زد کر جائے پھر میرے بڑے بیٹے کو کہنا کہ وہ میرا جنازہ کہا ورنہ حاجی صاحب کے علاوہ میرا جنازہ کوئی نہ کوئی اور ہم نے بھی والد صاحب کی خدمت میں درخواست کی ہے کہ جب ان کی وصیت ہے تو ہماری بھی جان کی ہی ہے کہ حضرت آپ میرے بھائی اپنی اولاد کو قرآن مجھے آج فخر ہے الحمدللہ دیکھو ہم سے سایہ چلا گیا نا اللہ اکبر میں مری میں ایک پروگرام پہ گیا وہاں حج کے دسترخوان بندی تھی چھ بچے تھے میں نے ان کو کھڑا کیا میں نے کہا ان کے والدین بھی کھڑے ہو جائیں جب ان کے والدین کھڑے ہوئے میں نے کہا یہ ہمارے استادوں نے جنت کا ٹکٹ بنا کے تمہارے ہاتھ میں دے دیا اللہ کی قسم میں مسجد میں بیٹھ کے کہتا ہوں تم ابھی سے جنت ہو جنتی ہو ورنہ میرے حضور کا فرمان جھوٹا ہوتا ہے دھاڑے مار کے اڑونے لگے میں نے کہا آگے تمہارے اوپر ہے تم عمل کیسا کرتے ہو میرے آقا کے فرمان نے کہہ دیا جنت یہ یقینی بات ہے میری بات نہیں ہے میں اکثر آتا ہوں یہ ہمارے فوجی صاحب بیٹھے ہیں میں ان کو اکثر کہتا بھی ہوں ان کے بچوں نے جامع مسجد فاروقیہ میں ہمارے چاچا جی کی محنتوں کے اوپر ہمارے قاری صاحب کی محنتوں کے اوپر ان کے بچے قرآن کے حافظ ہیں میں مسجد میں بیٹھ کے کہتا ہوں یہ بندہ جنت حضرت قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ 50 سال دار میں دیوبند کے محکم رہے اللہ نے ان کو اتنی علم عطا فرمایا تھا بڑے بڑے شیخ الحدیث قلم اٹھا کر کاغذ اٹھا کر ان کے ساتھ رہتے تھے حضرت کو یہ ارشاد فرمایا ہم لکھ لیں وہ فرماتے ہیں اپنے والدین کو تحفہ دیا کرو تو فرمایا ایک دن فرمانے لگے کہ 30 سال ہو گئے ہیں مجھے 30 سال میں ایک بھی میرا نام نہیں ہے کہ جس دن میں نے اپنے والد کو 3 سپارے قرآن کے پڑھ کر ان کو نہ بھیجے میرا بھی آج مسجد میں بیٹھ کے وعدہ ہے انشاءاللہ ہر روز 3 سپارے اپنی والدہ کے لیے پڑھوں گا تو میرے بھائی اپنے بچوں کو قرآن کا حافظ بناؤ اور نوجوانوں کی خدمت میں پھر درخواست کرتا ہوں اللہ کا واسطہ ہے ان والدین کے پاؤں دھو دھو کر کیا کرو ان کی خدمت کیا کرو ان کے جو نکلی ہوئی دعائیں ہوتی ہیں حدیث پاک میں آتا ہے جن کے والدین ان کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں اگر وہ فوت بھی ہو جائے تو اس کے بعد بھی ان کی وہی دعاؤں کا اثر اللہ ان کا قیامت تک جاری رکھتا ہے دعاؤں کے علاوہ ہمیں کچھ بھی نہیں دیتے تھے یہ ساری چیزیں اللہ سے تعلق والی میں نے اپنی بتا دی اور یہ جو آج کے دور کا ولی اگر آپ نے دیکھنا ہے جس کی نماز نہیں چھوڑتی جس کے نوافل نہیں چھوڑتے جس کی تہجد نہیں چھوڑتی جو حرام نہیں کھاتا
لوگوں سے دھوکہ نہیں کرتا، کسی کے اوپر ظلم نہیں کرتا، وہ اس وقت کا ولی اللہ ہے۔